اور نہ جانے حقیقت حاصل زارو زار رو رہا تھا. آخر جب یہاں پہنچا رہا آخر چھوڑتا ہوں درمیان کافی ہے تھے. ذالک عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون. یہ ہے عیسی بیٹے مریم کی شان. میں رہ سکا نجاشی ایک دن کا ریلیا کھڑا ہو گیا. کہتا ہے خدا کی قسم اٹھا کر کہتے جس کے قبضے میں میری جان ہے جتنا اس نے پڑھا ہے اس سے بڑھ کر ایک دن کا بھی زیادہ شان نہیں ہو سکتی. تم گواہ رہو میں تمہیں گواہ بناتا ہوں. میں ایمان لاہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشہد ان محمد عبد رسول صلی اللہ علیہ وسلم. وہ تو مکے کے مجھے تو مر گئے اور غصہ کیا. انہوں نے کہا تم ظالموں نے مجھے کر ان لوگوں کو نے کہا یہ تو پاکیزہ لوگ ہے میرے ملک میں. اور کہنے لگا شکر ہے کہ تم آئے ہو اگر تم نہ آتے مجھے ایمان نہ ملتا. مجھے آج ایمان ملا تمہاری وجہ سے. اور ان کو سختی سے نکالا اور کہا کہ میں ایک بات ہے خود جا نہیں سکتا مصروف ہوں سخت. میری طرف سے میرے کچھ خدمت کے لیے کچھ میں تحفے دینا چاہتا ہوں. محمد مصطفیٰ کی خدمت میں پہنچاؤ صلی اللہ علیہ. کہتے اونچی بھی دی تیز لو اور چیز بھی دی. پیغمبر کی عادت مہارے تھی جب تحفہ لے لیتے تھے نا تو بھی قبضہ تحفہ لیا کرتے تھے. اے کسی نے دے دیا نا دیا بھی کرتے تھے. حضور اس کا تحفہ قبول کر رہی ہے. قبول کرنے کے بعد ملنے ملاقات میں ہوئی. حدیث میں آتا ہے کہ جس دن نجاشی مرا ہے نا وہی آ گئی. میرے پیارے حبیب نجاشی مر گیا. حضور سنتے ہی تبھی تب وہ جہاں اس نے تو مجھے ہدایات تحفے دیے تھے میں کوئی تحفے کا بدلا دے نہیں سکا. اس پر کئی بات کہا تھا میرے پاس نہیں چھوڑتا ہوں. حدیث میں آتا بس اتنی بات ہو رہی وہی آ گئی. میرے پیغمبر کوئی بات نہیں آپ اپنی جماعت لے کر کھڑے ہو جاؤ جنازہ پڑھنے کے لیے. ہم اس کو موجود میں ساری پیش کر دیتے ہیں پر تیرے جنازہ پر اس کی قبر کو نور کے ساتھ بھر دیتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں واہ نجاشی سب کو تحفے ملیں گے تیرے جیسا تحفہ کسی کو بھی نہیں ملا. آج بڑا ہے راہ وجود میں ساری پیش کرنے کے ساتھ قبر کے اللہ نور کے ساتھ بھر دے اور کیا ہے. میں کیا کہہ صحابہ بھی آ گئے کوئی توحید آئی بھائی کئی بات اور زیادہ چاہتا تو چلے اشارے ہو گئے ہیں. کبھی اللہ ولہ اتنا میں چاہتا ہوں میں مر گیا تو میری مغفرت کی دعا کر دینا بس. تے زندہ رہا تے میرے لیے اتنا دعا کرنا خدا میری زندگی اللہ دین کی خاطر رکھے مجھے بس. میں تمہارے لیے بھی دعا مانگتا ہوں خدا تمہارے لیے دعا کر میرے الفاظ میں کہ اللہ تمہارے ہر معاملے میں تمہاری دستگیری فرمائے اور خدا تمہیں قرآن سے مطابق چلنے کی توفیق. یہ مشکل ہے بھائی میرے سر میں بول ہو گیا. یہ مسئلہ کہ انما حرم علیکم میں تو تمہیں یہ مسئلہ کوئی تھوڑا سا ہے نہیں. یہ سوچے کہ انما حرم تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی دو منٹ والا مسئلہ ہے. اکثر بات یہ ہے کہ دو عقیدے ہو جائیں نا یہ عقیدہ ہو جائے کہ جاننے والا بھی اللہ ہے تو طاقت والا بھی پھر ریاض بھی کس کی. ہاں جاننے والا بھی وہ ہے طاقت والا بھی اس کو پتا ہے کہ گلف میں پاکستان کے کس کس شہر میں کون کو میری نیاز دے رہا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں کہ کس لیے دے رہا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں. جب وہ جانتا ہے کہ کس لیے حاجتیں بھی پھر مرادیں پوری کرنے والا بھی کون ہے اللہ. جس کا عقیدہ ہو جو برعکس کہ پیر بھی جانتے ہیں کہ پیر بھی کر سکتے ہیں یا کروا اس عقیدے کے ماتا پیر کی دیتا ہے نیاز. پیر کی یولا سما پٹھان کہتے ہیں یولا سما گیارہویں یولا سما پستو ہے اردو میں گیارہویں گیارہویں کتاب بےمان ہے شیطان پر بڑا حرامی ہے اس کی میں رگوں کو جانتا ہرا رہی ہوں. اس بےمان کی عادت ہے ہر چیز جو شیطان کے اس کے ساتھ لگا دیتا ہے شریف کیا لگا دیتا ہے تاکہ لوگوں کو لوگ ہٹ نہ جائیں شریف سمجھ کر دیکھا ہے. تو میں کہا کرتا ہوں پاکستان میں جس کے ساتھ شریف آیا سمجھو خطرہ ہے. دیکھو شک دیکھ لو کیا کہیں گے تیجا شریف چالیسواں شریف ستواں شریف میلاد سمجھے میلاد شریف ٹھیک ہے کہ نہیں ایسے جلوس گیارہویں جس سے شریف ہے سمجھو خطرہ ہے سمجھو
ایمان سے کو کبھی کہتے کوئی آدمی دو رکعت سنت شریف، کوئی کہتا ہے چار رکعت سنت، سنت کے ساتھ کبھی کبھی شریف نہیں آتے، جہاں بدعت آئے گی شریف شریف شریف، تاکہ اس کو انکار نہ کرے. یہ بےشمار شیطان کی عادت ہے کتے کی، اپنی چیز کے ساتھ لگا دیتا ہے. کیا تیجا آج جی تیجا شریف ہے، آج جی گیارہویں شریف ہے، آج جی میلاد شریف، میلاد منا لے پہ جتنے شریف آیا نا سب جو خطرہ لے پاس. میں کہا کرتا ہوں پنڈی میں جس بستی کے ساتھ بھی شریف لگ جائے سمجھو خطرہ ہے. میری بستی کو بھی کہتے ہیں دریا شریف، اللہ جانتا ہے میری وجہ سے نہیں کہتے تو بس میری وجہ سے کہا، میرے ذکر بھی نہیں چاہتے دریا شریف. میں کہتا ہے ذکر کتنا بے ایمان ہے شیطان حرامی، جانتا ہے کہ موری غلام اللہ چھوڑے گا نہیں، تو چاہ دریا پانی کور ہے نا جتنے جتنے لاہور فلانا شریف فلانا شریف فلانا، جہاں شریف آئے سمجھو خطرناک ہے. کوئی کہتا ہے دو بند شریف، کہتا ہے کوئی مزار شریف کہتا ہے توبہ، وہاں شیطان کو گولی لگتی ہے. خیر بہرحال نظر کیا ہے، جاننے والا بھی کون ہے، طاقت والا بھی کون ہے، جب بول سکتے اس کی ہے کسی غیر کی، کسی غیر میں ہے ہر کس سے سن چکے ہو، پھر نیاز کس کی، منت کس کی، چڑھاوا کس کا، سمجھ گئے میری بات کو، سارے نیازیں کس کی، نیاز بھی عبادت ہے. ایمان سے بتاؤ خدا کے ساتھ کسی غیر کے آگے رکوع کرنا جائز ہے، سجدہ کرنا جائز ہے، پکارنا جائز ہے. بھائی جہاں رکوع حرام، غیر کے آگے سجدہ حرام، اور پکارنا حرام، خدا کے سوا غیر کی نیاز بھی. سمجھے میری بات کو، اب آؤ اب قرآن کی آیت سنجو سے کہا، انما حرم علیکم المیتۃ والدم واللحم الخنزیر وما اہل بھی لغیر اللہ. ہائے قرآن، تو واہ قرآن پاک وہاں گیا ہے چڑھایا ہے، سب سے کہا تم پر مردار حرام، مردار مردار کا چمڑا اتارو، اس کو خشک کرو، لمٹ لگا کر اس چمڑے کا استعمال کرنا جائز ہے. لیکن مردہ، لیکن تم سے میں پوچھوں مسئلہ کہ مردہ پر کوئی پڑھے بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ ہو تو گوشت پکا کر کھائے، کھا سکتا ہے کوئی کھائے گا؟ مردار ہے بدان کا، مردار حرام، بسم اللہ پر تو پھر بھی اس کو گوشت کھانا حرام. میں نہیں فرمایا نیچے مردہ، اس سے اوپر ایک اور ہے، انما حرم علم ایسا تمدن، لو نکلے جاری رگوں سے اس کا پینا بھی بسم اللہ پڑھ کے، بسم اللہ پڑھ کے بھی انما حرم آنے کو نہ کرتا بات دام. آگے چلو، آگے ابھی ابھی آگے چلو، ابھی فرمایا اس سے اوپر ایک اور بھی ہے، لحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت، خنزیر کا، خنزیر کے گوشت پر کوئی بسم اللہ پڑھے تو بسم اللہ پڑھ کے بھی. آگے بھی چلو چلو چلو، ابھی دیکھ، انما حرم علیکم المیتۃ والدم والحم، یہ نچلا درجہ میتا، دوسرا درجہ دم، تیسرا درجہ پھر فرمایا، تینوں سے اوپر آ رہا ہے وما اہل بھی لغیر اللہ. شاید میری ہے دینے والا میں ہوں، میری چیز غیروں کے نام پر تم نے کر دی، وہ خنزیر سے زیادہ حرام، خنزیر سے. ہاں اب گورے جو سمجھتا نا، اب دیکھنے کی عربی، اور پہلے مردار حرام، اور دوسرا لو حرام، اور تیسرا گوشت خنزیر بھی، فرمایا خنزیر سے ایک اوپر بھی ہے، اس سے اوپر خنزیر سے بھی اوپر، وہ کتنا خنزیر سے اوپر، وما اہل، ہائے قرآن، ماں کہا، ماں پیسے ہو، چٹے ہو، گھی ہو، تیل ہو، چڑھاوا ہو، اچھاڑ ہو، اچھاڑ بابا غلاف، بابے کا غلاف، لو زندوں کو کپڑا ملتا کوئی نہیں، مردے پر غلاف چڑھ جا رہے، زندوں کو کپڑا نہیں ملتا، کہیں کپڑا ملتا تو تم یہاں آتے؟ ایمان سے بتاؤ کیوں آئے، کپڑوں کے لیے آئے اور کیا ہے؟ بس زندوں کو کپڑا ملتا ہے، مردے سے غلاف، بھائی الو قوم کو پوچھو تم کبھی مردوں پر بھی کپڑا دیا جاتا ہے؟ وہ تو سمجھدار تھا، نعرہ بتا کے روٹی کپڑا اور مکان، روٹی کپڑا اور
سندھوں کو کپڑا دینا، ارشد میں کہا روٹی کپڑا. اور بابا بات سمجھو، دیکھو کتنا دھوکھا ہے. اب بابا مردوں کے لیے کپڑا گلا ہو مردے کا، بابے کا گلا ہوئے یا پیسے ہوں ٹکے ہوں دودھ ہو گیاری شریف ہو، خنزیر سے بڑھ کر خنزیر سے یہ مسئلہ اخیرا ہوتا ہے. لیکن چلو کہنا پڑا ہے. اب اس اللہ کے بندے کسی بہن سے پوچھ لیا، کولکاتا سے پوچھنے والا تھا. اب آؤ ایک بات چلتی میں کہنا چاہتا ہوں، میں ختم کرتا ہوں. قرآن پاک کو دیکھو نا، کھایا قرآن پکڑی خدا نے ایسی چیزیں بیان کی ہیں، خاص کر کے گیارہویں کو لیا قرآن نے. تم کہو گے کہاں لو قرآن، ان لکم فی الانعام لعبرہ نسقیکم مما فی بطونہ. ہم تمہیں سو دیتے ہیں توحید کا، جانوروں میں سے تمہارے جانوروں سے ہم چیز نکالتے ہیں، تمہیں پلاتے ہیں. کہاں سے نکالتے ہیں؟ من بل نفاذ سنگھ ود من لبن، من بل نفاذ سنگھ ود من لبن. ایک طرف سے گوبر، ایک طرف سے لو، گوبر بھی پلیت لو بھی، دو پلیتوں کے درمیان سے نکالتا ہوں لبن دودھ. ہائے میرے اللہ، ادھر بھی پلیت ادھر بھی پلیت، درمیان میں آ رہی ہے نہر جا رہی ہے پاک، دو پلیتوں کے درمیان پاک دودھ نکالنے والا کون ہے؟ اس کا رنگ جدا، اس کا رنگ لبن خالصا سائغا للشاربین. میں کہا کرتا ہوں سائغا کا معنی وہ نہیں ہے کہ جو ڈبے باہر سے بند ہو کر آئے، ان کو کیا پتا سائغا کا ہے. چل میں کہا ڈبے والے دودھ پینے والے کو پتا کوئی نہیں سائغن کا، سائغن کا مارا پوچھو میں بتاتا ہوں. سائغن مارا وہ ہے کہ سرگوبی کا ذمہ دار ہو، لال پور کا ذمہ دار ہو، اپنی پیسے ہیں، کبھی کبھی دودھ نکالتا ہے، پھر سوال نکالتے نکالتے جب رہ گیا نا 10-15 تارے رہ جاتے ہیں، کبھی کبھی اس کو پتا ہوتا ہے کہ دودھ آ گیا ہے، بس 15-20 تارے ہیں، پھر کبھی کبھی ذمہ دار ہے. دیکھا کہ نہیں دیکھا کبھی، یگ دیکھ لو پوچھو ان سے. یہ ہے سب لبن خالصا سائغا للشاربین. کھایا قرآن تیرے سمجھانے پر ہے. اب میں تجھ سے پوچھنا چاہتا ہوں، فیصلہ تمہارے اندر ہے. یہ پہلی تاریخ کو دو پریتوں کے بیان دودھ کون نکالتا ہے؟ اللہ. پانچویں تاریخ کو، پندرہویں تاریخ کو کون نکالتا ہے؟ بیسویں تاریخ کو، اکیسویں تیئیسویں تاریخ کو، ستاسی انتیسویں تاریخ کو کون نکالتا ہے؟ گیارہویں تاریخ کو. ایک دن دیا نبی نے عبد القادر جی نے درم نام کیا. انتیس دن کون نکالتا ہے؟ اللہ نکالتا ہے. گیارہویں تین دن کی نکالتے. اور اس مجھے کہنے لگی میں دو دلیلیں سنو، کہنے کی مانے گا نہیں تو خدا بھی قسم، دیکھو کہہ رہا کتنا حرامی شیطان قسم دلواتا ہے، خدا بھی قسم ہے میں یارویں تاریخ والے دن خدا کا نام لے کر نکالتی تھوڑا جہ دودھ آؤں، تھوڑا سا دودھ آتا. جب پیرن پیر کا نام لیتے ہاں برتن پھر جاتا کہ ڈر ہوتی ہے. میں کہا تیری تو بجا دی وڈی بہن ہے تو، کہ بجا کی بڑی بہن ہے تمہیں، تیرا بجار کا بھی عقیدہ نہیں تھا کہ میں جب نکالتی ہوں نا دودھ خدا کے نام کو گیارہویں تاریخ تھوڑا سا دودھ بھی کوئی نہیں ہے ہی کوئی نہیں. کہتے تھے ہاں یعنی والے پیرن پیر یعنی والے دیوی ہاں پھر جاتا ہوں کہ کتی ہے لانتی ہے دسویں خدا میں دشوار فلا تو تے کل حل مہین ہم مشاہ من امین من نال خیر متدسیم و تم نے بات لانے